अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे साइफर केस में एफआईए प्रोसिक्यूटर ने बाजी क्यों पलटी। पीटीआई की दर्जनों वकला एफआईए प्रोसिक्यूशन के एक एतराज पे क्यों झटक से रोक गए और क्या इनके पास बोलने को कुछ रह नहीं गया। दलाइल कम और आवाज ऊंची करने के पीछे वकला की बात क्यों आई, इन सब पे बात करेंगे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक वजीर आजम इमरान खान, साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की अपीलें दायर थी। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की अपीलें जो थी वो साइफर के मुकदमे में थी। साइफर केस में सजा और जमानत और सजा मौतली की अपीली थी, जबकि तोशा खाना तहाइफ में इमरान खान और बुशरा बीबी की जमानत और सजा मौतली की अपीलों पर समाअत हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस केस के लिए खसूसी बेंच तश्कील दिया है और चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियागुल हसन औरंगजेब इस केस को सुन रहे हैं। आज जब समाअत शुरू हुई 2 बजे का टाइम था, लेकिन तकरीबन 2:30 बजे जज साहिबान जो है वो आ गए। डीबी शुरू हुई तो सबसे पहले जो एफआईए प्रोसिक्यूशन टीम है, जो नया स्पेशल प्रोसिक्यूटर है, जस्टिस रिटायर्ड हामिद अली शाह, लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस रहे हैं। ये टेरियान वाइट केस में भी वकील रहे हैं इमरान खान के खिलाफ। जो पिटिशनर था उनका वकील था हामिद अली शाह साहब, और ये इस केस पे अब एफआईए का भी स्पेशल प्रोसिक्यूटर है। इससे पहले रिजवान अब्बासी शाखावर और जुल्फिकार नकवी थे। अब ट्रायल के बाद जब सजा सुनाई गई तो शाखावर और रिजवान अब्बासी को आउट कर दिया गया और हामिद अली शाह और जुल्फिकार नकवी के खिदमात लिए गए एफआईए की जानिब से। अब हुआ ये कि जैसी आज समाअत शुरू हुई, जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर है हामिद अली शाह साहब वो आए, रोस्टम पे खड़े हुए और उन्होंने पहली बात ये की है कि ये अपील इज नॉट मेंटेनेबल, ये अपील जो है काबिल समाअत ही नहीं है। जिस पे चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तिफसार किया कि अगर ये अपील जो कि आप कह रहे हैं कि ये काबिल समाअत नहीं है, तो फिर आप अदालत को बताएं क्यों काबिल समाअत नहीं है। उस पर उन्होंने कहा हामिद अली शाह साहब ने कि मुझे 15 मिनट दलाइल के लिए चाहिए, इस पे मैं आर्गूमेंट्स करूंगा और मैं इसमें बताऊंगा कि ये दरख्वास्त काबिल समाअत क्यों नहीं है। पहला जो लाइन था या नुक्ता था, जो पॉइंट थी उसके, वो ये थी कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1929 का जो कानून है इसमें अपील का हक ही नहीं है। यानी कि जिस अपील के तहत, जिस कानून के तहत 1923 का जो कानून है, जो पाकिस्तान का पहला केस उस कानून के तहत रजिस्टर्ड हुआ, पहला केस उसमें सजा सुनाई गई, पहला केस जिसमें बहुत सारे कानूनी ब्लंडर्स मारे गए। कुछ पीटीआई वकला की जो मेहरबानी आती है, जिन्होंने वो जो कानूनी जजमेंट्स थी या कानूनी जो मिस्टेक्स थे, जो सुकम थे, उनको अदालती फैसलों के जरिए, अदालती जजमेंट्स के जरिए ठीक करवाए, और कुछ ऐसे रह गए जिनको चैलेंज ना किया गया। तो इस साइफर केस में कि ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का जो केस है, जो कानून है 1923 का, इसमें अपील का कोई हक नहीं है। तो उस पर अदालत ने बताया कि इसमें अगर अपील का हक नहीं है तो फिर रेट में क्या जा सकता है, क्या तरीकाकार। इस पे कहा, इस पे बिल्कुल ये इस हवाले से आईन खामोश है। यानी कि ये एक्ट जब अंग्रेज साम्राज्य के दौर में बना था, 1923 का एक्ट है, 1923 का कानून है। उस वक्त न इंडियन एक्ट 1935 था, न पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, न आईन पाकिस्तान के जो 3 से 4 आईने पास हो गए और ख़त्म हो गए, और फिर जो मेन जो आईन है 1973 का, वो उसका तो सवाल तो क्या, उसका तो जो बनाने वाले थे शायद वो भी उस वक्त छोटे होंगे। तो इस केस में वो अपील का हक नहीं है। दूसरा कि हामिद अली शाह ने कहा कि अगर यहाँ पे पाकिस्तान जो क्रिमिनल लॉ है, अमेंडमेंट लॉ 1958 की, 1958 की, उसका निफाज हो गया है, तो इस केस में फिर ये डिवीजन बेंच का केस ही नहीं बनता। इस पे सिंगल रुकनी बेंच जो है ये इस केस को सुन सकता है। तो पहली बात तो ये कि ये अपील काबिल समाअत नहीं है। दूसरी बात ही कि इसमें डिवीजन बेंच को सुनने का कोई इख्तियार नहीं है, और ये भी कहा गया कि उस
جو پروسیجرل لا ہے، کرمنل پروسیجر لا، اس میں بھی کچھ شکیں ایسی ہے جس میں اپیل کا حق تو ہے لیکن وہ یہاں نہیں ہے، وہ سنگل رکنی بینچ کے پاس ہے، وہاں پہ آپ کو جانا پڑے گا یا ٹرائل کورٹ پہ۔ تو اس اعتراض کے ساتھ انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان، بھارتی عدالتوں کا، لاہور ہائی کورٹ کو اور کچھ مختلف عدالتی ججمنٹس دیے عدالت کے سامنے اور اپنے دلائل مکمل کر لیے۔ جب عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے وکیل سلمان صفدر، بیرسٹر علی ظفر اور سکندر ذوالقرنین، تینوں بڑے نام ہیں، بڑے وکلا، جب روسٹم پہ کھڑے تھے، سلمان صفدر نے کہا کہ یہ کہنا کہ اپیل کا حق نہیں ہے، اپیل یہاں پہ دائر نہیں ہو سکتی، فلاں جج نہیں سن سکتا، فلاں کورٹ نہیں سن سکتی، انڈائریکٹلی یہ کہہ رہے کہ اپیل کا کوئی حق ہی نہیں ہے۔ تو ایک سابق وزیر اعظم، ایک سابق وزیر خارجہ جس کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی، اس کو اپیل کا حق کوئی نہیں ہے، وہ کہاں جائیں گے پھر اپیل کا حق؟ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو آرمڈ فورسز ہے ان کے پاس بھی، یعنی کہ اگر کوئی ملٹری کورٹ سے کسی کو سزاوار کرتے ہیں تو ان کے پاس بھی نظر ثانی کے لیے اپیل کا حق موجود ہوتا ہے، تو یہاں پہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ دوسری جانب انہوں نے یہ بھی کہا کہ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ جورسڈکشنل جو ریٹ جورسڈکشن ہے اس میں تو یہ اپیل دائر اختیار ہے، ہم اس پہ کر سکتے ہیں۔ اور ساتھ ہی سکندر ذوالقرنین جو کہ تھوڑے سے اونچی آواز میں انہوں نے بات کی، اور وہ بات یہ تھی کہ اگر یہ کہہ رہے کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ میں یہ اپیل کا حق نہیں ہے تو پھر تو قانونی طور پہ اسپیشل پروسیکیوٹر صاحب جو یہ اعتراض اٹھا رہے ان کی تعیناتی کا بھی کوئی قانون میں کوئی جگہ موجود نہیں، کوئی قانون موجود نہیں، پر تو یہ بھی نہیں ہو سکتا، یہ بھی اعتراض نہیں اٹھا سکتا۔ اس پہ جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب اور چیف جسٹس عامر فاروق کی دونوں کی جانب سے کہا کہ دیکھیں آپ نے جو کچھ کرنا ہے لیگلی آپ اس چیز کو دیکھیں، ان کا اعتراض تھا، انہوں نے آرگومنٹس دیے، ان کے پاس کورٹس کے فیصلے موجود ہے، آپ بھی، ہم نے انگریزی لکھنی ہے تو آپ ایسا کریں، ہم اگر اس انگریزی میں لکھیں گے، جو ججمنٹ ہم لکھیں گے اس میں ہم ان کی عدالتی فیصلوں کا حوالہ دیں گے، تو آپ بھی عدالتی فیصلوں کا حوالہ دے کے ہمیں اس کورٹ کو مطمئن کرے کہ 199 میں، یعنی کہ 199 میں جو آپ آ جاتے ہیں اس میں ہائی کورٹ کے سامنے آپ ریٹ میں آتے ہیں، تو اس پہ قانون کیا کہتے ہیں، یا یہاں پہ جو آبجیکشن ہے اس پہ قانون کیا کہتا ہے، یا جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ میں یہ بتایا جا رہا ہے اس پہ کیا موقف ہے، کیا کوئی ججمنٹس ہے، وہ عدالتی فیصلوں کا حوالہ دے، ہمارے سامنے رکھے، تو پھر ہم دیکھیں گے۔ ابھی سلمان صفدر نے یہ بھی کہا کہ اب تو نوٹسز ہو گئے، اب تو اعتراض کا وقت بھی جا چکا، تو اس پر عدالت نے کہا کہ باقی ساری باتیں چھوڑیں، آپ کام یہ کریں کہ آپ اپنی طرف سے کچھ ججمنٹس لے آئے کہ جو پریکٹس پروسیجرل پریکٹس ہے یا لا ہے، کرمنل پروسیجرل لا ہے، یا جو پاکستان کی سی آر پی سی ہے، امینڈڈ ہے، یا 1958 کی ہے، اس میں بھی کوئی طریقہ کار ہوگا، کوئی پورا باضابطہ کارروائی ہوگی، اس طرح کی چیزیں جو چیزیں ہیں وہ آپ نے عدالتی ججمنٹس ہمارے سامنے دینے، اور نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ اس کو جو ہے وہ ان سے آرگومنٹس، فائنل آرگومنٹس طلب کر لیا۔ اب 13 مارچ کو سماعت ہوگی۔ ساتھ ہی توشہ خانہ تحائف کیس میں بیرسٹر علی ظفر کی جانب سے عدالت کو بتایا کہ آج ہی اس پہ آرگومنٹس کرے، تو نئے پروسیکیوٹر جو رافع مقصود ہے انہوں نے عدالت کو بتایا کہ اس کیس کا اسپیشل جو پروسیکیوٹر ہے وہ ہے امجد پرویز، جو کسی دور میں وہ نواز شریف کی بھی وکیل ہوتے تھے۔ امجد پرویز چونکہ بیرون ملک گئے ہیں، عمر ادائیگی کے لیے گئے، اس وجہ سے وہ نہیں ہے، تو آپ اگر انہوں نے کرنا ہے تو بے شک یہ آرگومنٹ شروع کرے۔ تاہم اس توشہ خانہ کیس پر بھی اب 13 مارچ کو سماعت ہوگی۔ بیرسٹر سلمان صفدر سائفر کیس میں پہلے دلائل دیں گے، پھر اس کے بعد توشہ خانہ کی دلائل جاری رکھیں گے۔ دوسری جانب ڈسٹرکٹ کورٹ میں آج عدت نکاح یا غیر قانونی نکاح کا کیس تھا، اس پہ بھی کچھ بھی نہیں ہوا کیونکہ سلمان اکرم راجہ پیش نہیں ہوئے، اور دوسری جانب جو خاور فرید مانیکا ہے ان کا ٹرائل کورٹ میں رضوان عباسی وکالت کر رہے تھے، اب رضوان عباسی نہیں کر رہے، پتہ نہیں کیا وجوہات ہے۔ آج وہ عدالت کے سامنے پیش ہوئے، انہوں نے عدالت کو کہا کہ میں نے کوشش کی لیکن مجھے وکیل نہیں ملا، تو نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ میں اپنے وکیل کو حاضر کروں گا۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس کیس میں کیا ہوتا ہے۔ اور دوسری جانب بشرا بی بی اور عمران خان کی جانب سے سزاؤں کی معطلی کے حوالے سے بھی وہاں پہ درخواست دائر کر دی گئی، اس پہ بھی دلائل طلب کر لی گئی۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔